نہیں من میں ڈوبے وہ پائے، ہو میاں ہو ہو اللہ، ہو میاں ہو اللہ۔ ہے تن میں ہلچل کیوں جب من میں ہر پل تو، ظاہر باطن کا بھید نہ کھل پائے، کچھ بھی سمجھ نہ آئے، کچھ بھی سمجھ نہ آئے، کیا ہے مالک تیری مایا کوئی تو بتلائے، اس آگ کی آنچ دیکھ من پروانہ ہو جائے، پلک جھپک میں لپک لپک یہ جھلس جھلس سا جائے، پلک جھپک میں لپک لپک یہ جھلس جھلس سا جائے، او میاں۔